تساں آلہ حضرت دے فیصلے تے آ جاؤ. آلہ حضرت نوں سالف رکھنے آ. آلہ حضرت دا جو مذہب ہے جو نظریہ ہے وہ میرا. میں پابند ہوں اس کا. قوالی دے بارے آلہ حضرت دا فیصلہ سناؤ. قوالی دے بارے جو ہے میں اس کا پابند ہوں. میں الحمدللہ ساز نال قوالی نوں حرام سمجھنا. میں اس تے موضوع آ چکا ہوں. میرے جتنے مشائخ کرام ہیں وہ اس تے پرہیز فرما دے. میرے پیر مہر علی تاجدار گولڑا رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے ملفوظات شریف موجود ہیں. آپ سرکار دے سامنے ایک بندہ سرنگی لے کے آیا تو وجامن لگا نال قوالی کرن لگا. آپ نے فرمایا یہ بند کر میں بغیر سرنگی تو سن سا. اس پھر کھولن کی کوشش کی. آپ نے فرمایا ماں اپنے مرشد پاک کے خلاف نہیں کر سکتا. شیخ دے ملفوظات موجود ہیں. اپنے مرشد کا خلاف نہیں کرتے. اگر یہ مغلوب الحال مغلوب الحال جس طرح میں تم کیا کہ آلہ حضرت میں فتوے کا پابند ہاں. آلہ حضرت نے پابند ہاں. آلہ حضرت قبر انور چ نکل کے کوئی نہیں آ کے فیصلہ کرنا. ہوں تو جہے باہر غریب بدن انہوں ہی فیصلہ کرنا ہے. اس واسطے مہربانی کرو. خواجہ نظام الدین اولیاء چشتیاں پیشوا نے آپ کی صاف عبارت موجود ہے. دہی درمیان شخص بحمد و حکایت جماعت تقریر کرد کہ ہم اکنو در فلاں موضع یاران شما جمعیت کردم و مضامیر درمیان بوت خواجہ ذکرہ اللہ عبد الخیر ایمان نہ پسندید و فرمود کہ من منع کردم کہ مضامیر و محرمات درمیان نہ باشد. ہر چیز کردان نیکو نہ کردان. دری باپ بسیار غلم میں فرمود تا بغایت بغایت کے گفت اگر امام در نماز باشد و جماعت در اکے بہو مقتدی و درا جماعت اورات ہم باشد. بس اگر امام را صاحب میں افتد ازا مردان کے اقتدا کردہ باشد یکے با تشبیح اعلام دہد بگویا سبحان اللہ. اگر دنے بران خطا واقف شود او امام را چگونا با آگا ہن سبحان اللہ نگویت آتا آواز تا آواز ہو نشنود پاس چی کند دست بر دست زند ولے کفے دست ندند کہ ہاں بلاہ میں ماند پشت دست بر کفے دست ند الغرد تا این غایت از ملاہی و امسالیہ احتراز عام دست پر در سماد طریق اولا کے عظیم بابت نہ باشد یعنی درمان دستک چندی ہے تیار سالے فرماؤ بے تیر دا تیر فاسے گئے یا نہیں فاسے گئے تو اسی سی والے سنتے رہ گئے حضور میں پیر دی اولاد نو پیر منن دا پابند نہیں. پیر نو پیر منن دا پابند ایسے دی اولاد داری منی کھڑی جب تے ہو گیا میں بھی تحریری طور سے دلائل فریقین دے رہے ہوں پھر تسا درمیان چے کے میں اپنے بزرگاں دی تقریرات تو تحریرات دا پابند میں غلط ثابت کرو میں توبہ کرنا. ماسا پھرنا گوارا نہیں کرتا. میرے آلہ حضرت نے دیوبندیاں کسی طرح کا اتحاد جائز نہیں رکھا. اگر رکھے ہاں تو برہان کو مولا فضل آخر آباد اسماعیل دہلوی من شکا فی کفری وزا بھی پاوا کافر دا فتوا لایا تے آلہ حضرت اتحاد آلہ حضرت کسی طرح نے لکھا اسماعیل دہلوی نال اتحاد جائز ہے. حضرت نے تکفیر تو کفے لسان کیتا ہے کہ نہیں کیتا وہ اس واسطے کیتا سی کہ آپ یہ سنیا سی کہ مشہور ہوئے تھے انہیں توبہ کی. یہ ایویں مشہور ہوئے ہوئے جب اگلے جڑے ہم زمانے نو فتوا لا چکے ہیں آپ نو کوئی نہیں پتا لگا فضل آخر آباد یہ فتوا لایا ہے. میں آلہ حضرت دے فتوے دا حضرت جدو طے ہو گیا وے لکھ کے دلائل تسا دینے پھر اس کھپ کھپا دا کیا فائدہ ہے. اس کھپ کھپا دا یہ فائدہ جی حضرت جی کہ سالے سے مطلع ہے میں سالے سبتا ٹھیک ہے میں بھی نا میں دل جیسا مطمئن اسی میں چھوڑنے تھا طے کرو نا دستخط کرنے نے کہ نہیں کرنے چھٹی کریے سنیا دا بیڑا کے گھر کوئی مزید لڑو تو کوشش کر جو چھڈیا ہے سنیا تو بیڑا تو گھر کر سکیا جب یہ ہم ایک ہیں متحرہ مجلس حمل ہم ایک ہیں. چلو وہ تن ویسی اللہ کر سی وہ جو دس کر پہلے یہ ہے کہ وہ کافر ہے وہ کہتا ہے وہ کافر ہے وہ کہتا ہے وہ کافر ہے پھر کہتا ہے ہم ایک ہیں کیا مطلب ہم سم کافر ہیں بڑا وقت بھی ہے جن کی زبان اور ہو بیان اور ہو نیچے عمل اور ہو گفتار اور ہو کردار اور ہو یہ کیا تعداد ہے کیوں ڈرامہ رچا رکھا ہم نے خدا کی مخلوق سے. کفر کے خلاف جہاد کرو نا آپ صرف تنظیم کے خلاف جہاد کر رہے ہیں. آپ نے میرا خطاب نہیں سنا. یہ طیب صاحب اور مولانا طیب صاحب مفتی صاحب تشریف فرما ہے انہوں نے ہو سکتا ہے کہ کسی قسم کے ذریعے میرا خطاب سنا ہو. ان سے پوچھ لے کہ میں کس چیز کے خلاف اتنا بڑا دل چاہیے. جو کچھ بھی یہاں سختی نرمی ہوئی ہے اس کی معذرت بھی چاہتے ہیں. ہمارا صرف اور صرف مقصد یہ ہے کہ آپ برادرانہ ماحول میں سارے اپنے ساتھ لے کر چلے اور ملک میں جو بھی نصاب چل رہا ہے اس سارے کے خلاف آواز اٹھائے. صرف تنظیم کو انشاءاللہ شاء اللہ شالوی صاحب حضرت علامہ مولانا محمد اشرف شالوی صاحب یہ سارے ملک میں جو اس طرح کا فساد
پیدا کر رہے ہیں اور ذہنی طور پر انتشار کو سب کا صد باب ہونا چاہیے انشاءاللہ ان علماء اہل سنت و آپ ساتھ میں آپ کا خادم ہوں میں آپ کا خادم ہوں اور عوام میں یہ مسئلہ لے جانا الٹا اور مزید انتشار کا موجب بنے گا کچھ آپ کے ہمیں انشاءاللہ العزیز سب کچھ ٹھیک ہوگا